لالی چڑیا ایک جگہ بیٹھی ہوئی تھی کہ اسے ایک دم سے کچھ آوازیں آئیں۔ وہ اڑتی ہوئی آوازوں کی طرف چلنے لگی۔ کچھ دور جانے کے بعد اس نے دیکھا کہ ایک بہت ہی خوبصورت سی فیری ہے اور اس کے جو پر ہیں وہ کچھ جھاڑیوں میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ارے تمہارے پر تو جھاڑیوں میں پھنسے ہوئے ہیں، رک جاؤ میں تمہیں بتاتی ہوں۔ لالی چڑیا نے جھاڑیوں کو پیچھے کیا اور فیری آزاد ہو گئی۔ تمہارا بہت بہت شکریہ، دراصل یہ اتنے خوبصورت پھول تھے، میں ان کو دیکھنے آئی تو میرے پر جھاڑیوں میں پھنس گئے۔ اب تم نے مجھے آزاد کیا ہے تو بتاؤ میں تمہاری کیا خواہش پوری کر سکتی ہوں؟ فیری نے لالی چڑیا کو یہ کہا تھا کہ تم کچھ اپنی خواہش بتاؤ۔ ابھی تو مجھے پتہ نہیں، میں سوچ کر بتاؤں گی۔ چلو ٹھیک ہے پھر، میں کل واپس یہاں آؤں گی، تم مجھے بتا دینا۔ لالی چڑیا اڑتے اڑتے اپنے گھر واپس آ گئی اور سوچنے لگی کہ ایسی کون سی خواہش ہے جو میں فیری کو بتا دوں اور فیری پورا کر دے۔ یہ سوچتے سوچتے ہی وہ سو گئی۔ صبح اٹھی تو بھی اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا خواہش کروں۔ وہ اپنے فرینڈ کے گھر چل پڑی مشورہ لینے کے لیے۔ اڑتی اڑتی جب وہاں پہنچی تو دروازے پر دستک دینے ہی والی تھی کہ اندر سے اسے آوازیں آئیں۔ تمہیں پتا ہے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی تم روز روز نئی نئی فرمائشیں کرتی رہتی ہو۔ اب تمہیں نئے کپڑے چاہیے، نئی جیولری چاہیے، میں کہاں سے لا کر دوں؟ اتنی تو محنت کرتا ہوں۔ میں نہیں جانتی سارے کبیوں کے پاس کتنے اچھے اچھے جیولری اور کپڑے ہیں، میرے پاس تو کچھ نہیں ہے۔ لالی نے جب یہ باتیں سنی کہ اس کا اتنا پیارا دوست کالو کوا مشکل میں ہے اور اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں، تو وہ اسی جگہ آ گئی جہاں فیری نے ملنا تھا۔ دیکھو اب میں تم سے ایک خواہش کرنے لگی ہوں، میرا دوست ہے کالو کوا، اس کی بیوی کے لیے کچھ کپڑے اور کچھ جیولری لا دو۔ ارے تم نے اپنے لیے کوئی خواہش کیوں نہیں کی؟ کیونکہ میرے پاس تو سب کچھ ہے۔ فیری اس کی بات سن کر بہت خوش ہوئی کہ یہ اتنی پیاری چڑیا دوسروں کے بارے میں سوچ رہی ہے۔ فیری نے اپنی جادو کی چھڑی گھمائی اور بہت سارے کپڑے اور بہت ساری جیولری آ گئی۔ دیکھو میں چند دنوں کے بعد پھر سے آؤں گی یہی ملنا مجھ سے، مجھے تم سے بہت ضروری کام بھی ہے۔ فیری یہ کہہ کر واپس چلی گئی۔ لالی کپڑے اور جیولری اٹھا کر سیدھا کالو کوے کے گھر کی طرف چل پڑی۔ وہاں جا کر دروازہ کھٹکھٹایا تو کالو کوا اسے دیکھ کر بہت حیران ہوا۔ ارے تم اس وقت اور یہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ بھابھی کے لیے کچھ کپڑے اور کچھ جیولری لائی ہوں۔ لالی چڑیا اندر چلی گئی اور کالو کوے کی بیوی کو کپڑے اور جیولری دے دی۔ وہ بے حد خوش ہوئی اور جیولری
اور کپڑے لے کر دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ یہ تم کہاں سے لائی ہو اتنے مہنگے کپڑے؟ دراصل مجھے ایک فیری نے دیے ہیں۔ تو لالی چڑیا نے ساری سٹوری سنا دی کالو کوے کو۔ تمہیں اپنے لیے کچھ منگوانا چاہیے تھا، تمہارا تو گھر بھی ٹوٹا پھوٹا ہے، گھر بنوا لیتی اس سے۔ کوئی بات نہیں۔ لالی وہاں سے اڑی اور سیدھا اپنے گھر آ گئی۔ کچھ دیر ہی گزری تھی کہ بہت تیز بارش شروع ہو گئی۔ اتنی تیز بارش تھی کہ بہت دیر تک تو رکی ہی نہیں۔ اتنی دیر میں چڑیا کا گھر ٹپکنے لگا اور سارے گھر میں پانی بھر گیا۔ وہ بیچاری بہت پریشان ہوئی کہ اس کے گھر میں اتنا پانی آ گیا ہے اور سردی کے دن ہے، رات تک تو وہ بیچاری سردی سے مر ہی جائے گی۔ وہ اپنے گھر سے نکلی اور ادھر ادھر دیکھنے لگی کہ کہاں جائے رات گزارنے کے لیے۔ اتنی دیر میں وہ موئینہ موسی کے گھر چلی گئی۔ مجھے رات گزارنے کے لیے ایک جگہ چاہیے موئینہ موسی۔ ارے میں ہمیشہ تمہیں جگہ دے دیتی، لیکن میرے گھر مہمان آئے ہوئے ہیں، پہلے ہی بڑی مشکلوں سے گھر میں پورے آئے ہیں، تم ایسا کرو کسی اور کے گھر چلی جاؤ۔ لالی بیچاری وہاں سے اڑی اور سیدھا کالو کوے کے گھر کی طرف چلنے لگی۔ وہاں پہنچ کر ابھی دروازے کے پاس ہی بیٹھی ہوئی تھی کہ اندر سے کالو کوا اور اس کے بیوی کے لڑنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ تم تو ہر وقت پریشان ہی کرتے رہتی ہو، میں کیا کروں، مجھے اور بھی جوڑنی چاہیے۔ لالی بیچاری یہ آوازیں سن کر ہی وہاں سے اڑ گئی۔ اب وہ ایک درخت کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی اور سوچ رہی تھی کہ اب وہ کہاں جائے۔ بارش بھی ہو رہی تھی۔ وہ پریشان ہی تھی کہ اتنی دیر میں اس کے سامنے ایک پیاری سی فیری آ کر بیٹھ گئی۔ تم یہاں بارش میں کیوں بیٹھی ہوئی ہو؟ میرا گھر گیلا ہو کر سارا ٹوٹ گیا ہے۔ تم اتنی اچھی چڑیا ہو، تم نے اپنے لیے گھر نہیں بنوایا، اب میں تمہارے لیے ایک خوبصورت سا گھر بناؤں گی۔ تھوڑی دیر کے بعد بارش رک گئی اور فیری نے اپنی چھڑی سے ایک بہت ہی خوبصورت سا گھر بنا دیا اور لالی چڑیا اس گھر میں آ کر بے حد خوش ہوئی۔ فیری اسے بائے بائے بول کر واپس چلی گئی۔ لالی چڑیا اپنا گھر دیکھ رہی تھی اور بے حد خوش ہو رہی تھی۔ تو دیکھا بچوں، جب ہم دوسروں کے لیے اچھا سوچتے ہیں نا، تو قدرت خود بخود ہمارے لیے کام اور نئی نئی چیزیں دے دیتی ہے۔ کیسی لگی کہانی؟ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔ بائے بائے۔